बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब में से असबाक की पढ़ाई कर रहे हैं। इस सिलसिले का हमने पहला सबक अखलाक नबवी जो कि मौलाना शिबली नौमानी ने लिखा है वो हमने पढ़ लिया है और आज से हम उसकी मश्क देखेंगे। और मैं आपको ये भी साथ बता दूं कि सबक मुकम्मल होने के बाद कल मैंने आपको एक इक़्तिबास की तशरीह भी करवाई है और आगे अगर मेरे पास इंशाअल्लाह टाइम हुआ तो मैं और इक़्तिबासात की भी तशरीह करवा दूँगी या फिर इंशाअल्लाह नोट्स बुक में से बाकी करवा दूँगी। आज हम इस पहले सबक की मश्क देखते हैं। तो यहाँ तक ये देखिए, ये हमारे पास है सफ़ा नंबर 11। सफ़ा नंबर 11 में यहाँ तक हमारा सबक मुकम्मल हुआ था और उसके बाद आगे मश्क शुरू हुई है और मश्क में हमारी कुछ महारतों के पर मबनी जो है वो कुछ सवालात जो है वो बताए गए हैं। तो आप देख लीजिए, यहाँ पे सबसे पहली महारत सुनना जो है इस पर आपको एक मश्क दी गई है और ये अब आपके अपने करने की है, इसमें मेरे बताने वाली कोई चीज़ नहीं है। आपने इस मश्क को बहुत ही अच्छी तरह से बिल्कुल सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ बहुत अच्छे जो है वो अल्फाज की आपकी अदायगी होनी चाहिए। तो आपने ये इसको पढ़ना है। अगर कोई लफ्ज़ आपको सही से पढ़ना नहीं आएगा तो वो फिर आप जो है वो अपने घर में किसी बड़े से या अपने टीचर से ज़रूर पूछ लीजिएगा और या फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। बहरहाल इसको आपने ख़ुद पढ़ना है। उसके बाद हमारी अगली एक और महारत बोलना को देख लीजिए। ये जो महारतें हैं ना, ये आपने बहुत अच्छी तरह से इनको सुनना, पढ़ना, बोलना, जिस महारत पर भी जो मश्क दी गई है ये आपने ऐसे करनी है कि अगर इससे मुतालिक कोई सवाल आपसे कोई पूछा जाए तो हर पहलू से, हर तरह से, हर अंदाज से कोई सा भी सवाल आपसे कर लिया जाए इनमें से, इन मश्कों से मुतालिक, तो वो आप फ़ौरी तौर पर उसका जवाब दे सकें। ठीक है, तो हाजिर दिमागी के साथ बहुत अच्छी तरह से आपने इनको पढ़ना है। अब आगे यहाँ पर हम वो पैराग्राफ दिया गया है जो आपके पहले सबक में मौजूद है और हम पढ़ भी चुके हैं। अगले सफ़ा नंबर 12 पर वो मुकम्मल हुआ और एक और महारत पढ़ना पर आपको एक इबारत दी गई है और ये आपकी तफ़हीम इबारत है। ठीक है, पहले आपने इस इबारत को पढ़ना है और मैं इसको दोबारा इसलिए पूरा नहीं पढ़ूंगी कि ये वही वाला पैराग्राफ, वही इबारत ली गई है जो सबक के अंदर मौजूद है और हम इसको पढ़ चुके हैं और मैंने आपकी आसानी के लिए यहाँ जवाब भी मार्क कर दिए हैं। इस इबारत के नीचे आपको सवाल दिए गए हैं, इन सवालों के जवाब आपने इसी इबारत में से ढूँढ कर लिखने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर तो आपके पास एक जो है तैयार सवाल मौजूद है, तो आप इसको रजिस्टर पे बेशक ना करें। हाँ, अगर आपकी टीचर कहती हैं तो आप ज़रूर करें। बहरहाल आपकी आसानी के लिए यहाँ जवाब मैंने मार्क करवा दिए हैं। यहाँ पे इबारत खुद पढ़ लीजिएगा, सवाल मैं बता देती हूँ। पहला सवाल है, जब फसल का नया मेवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश होता तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल क्या था। तो मैंने मुख्तसर तरीन करके जवाब यहाँ लिखा है और ऊपर पूरा बाकायदा जवाब है। सबसे कम उम्र बच्चे को पहले आप देते थे, इनायत करते थे। तो यहाँ पे बाकायदा प्रॉपर जो आप जवाब मार्क करेंगे वो इबारत के अंदर वो ये है, मामूल था कि जब फसल का नया मेवा कोई खिदमत अक़दस में पेश करता तो हाज़रीन में जो सबसे कम उम्र बच्चा होता उसको इनायत फरमाते। यहाँ तक पहले सवाल का जवाब है। उसके बाद देखिए, बदवी की बात पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया। आपने जवाब में क्या फ़रमाया था, इसका मुख्तसर मैंने यहाँ जवाब लिखा है, जबकि यहाँ से आपने प्रॉपर इसका जवाब जो है वो मार्क करना है। ये ऊपर से यहाँ पर देखें थर्ड लाइन से शुरू हो रहा है। ठीक है, सवाल नंबर 2 का जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फ़रमाया, अल्लाह ताला अगर तुम्हारे दिल से मोहब्बत को छीन ले तो मैं क्या करूँ। सवाल नंबर 3 देखिए, जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बयान करता वाक़या अपने अल्फाज में लिखें। इसका जवाब यहाँ ही से, जहाँ पे सवाल नंबर 2 का एंड हुआ है वहाँ आगे से ही जवाब शुरू हो रहा है। जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सहाबी थे, वो अपने बचपन का वाक़या बयान करते हुए कहते हैं कि एक दफ़ा वो, अब आपने क्योंकि अपने अल्फाज में करना है ना, तो आपने फिर ये मैं का सीगा इस्तेमाल नहीं करना। ये मैं का सीगा जो है ये इन्होंने सहाबी जाबिर बिन समरा ने खुद इस्तेमाल किया है। ठीक है, लेकिन अब जब आप अपने अल्फाज में कर रहे होगे तो आपने इस तरह से करना है कि एक दफ़ा
وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے وہ کی جگہ بلکہ جہاں پہ آئے گا انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی. نماز سے فارغ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کی طرف چلے تو صحابی جابر بن سمرہ بھی ساتھ ہو لیے کہ ادھر سے چند اور لڑکے نکل آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو پیار کیا اور پھر صحابی جابر بن سمرہ کو بھی پیار کیا. اس طرح سے آپ نے لکھنا ہے, ٹھیک ہے؟ یعنی کہ ان صحابی کی طرف سے نہیں لکھنا, اپنی طرف سے لکھنا ہے, اپنے الفاظ میں کر کے آپ نے لکھنا ہے. اس کے بعد آخری سوال دیکھیے. کچھ نہ کچھ ایسے سوالات ضرور دیے جاتے ہیں, ایک یا دو, جو آپ کو خود ان کے جواب بنا کر لکھنے ہوتے ہیں اپنی سوچ اور عقل کا استعمال کرتے ہوئے, ٹھیک ہے؟ چوتھا سوال یہاں پہ دیکھیے, شبلی نعمانی کی لکھی گئی اس عبارت کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے مختصراً لکھا ہے, مصنف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم خوئی و کریمانہ اخلاق کے بارے میں بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ یہ مقصد کیا ہے اس عبارت کے لکھنے کا کہ وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کریمانہ اخلاق کے بارے میں ہمیں بتا رہے ہیں. کیا بتا رہے ہیں؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے کس قدر شفقت اور نرمی سے پیش آتے تھے. اب پورا سبق جو ہے اس میں تو ہر ایک کے ساتھ, ٹھیک ہے, مختلف حیثیتوں کے لوگوں کے ساتھ جس طرح سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش آتے تھے, ان کے جس طرح کے اخلاق ہوا کرتے تھے ان کے ساتھ, وہ سارا بتایا گیا. لیکن ہم نے تو اس عبارت میں جو بات کی گئی ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے جواب لکھنا ہے نا. تو یہ جو عبارت ہے نا, اس میں 2 سے 3 واقعات جو موجود ہیں وہ سب کے سب بچوں سے محبت اور شفقت کرنے کے جو ہے وہ واقعات بیان ہوئے ہیں. اس لیے ہم نے اس عبارت کا مقصد بتانا ہے, تو اس عبارت میں صرف اور صرف یہی بتایا گیا ہے کہ ہمارے پیارے نبی جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ کس قدر مہربانی سے, پیار سے, محبت, شفقت اور نرمی سے پیش آتے تھے. آگے دیکھیے, تکنیک اور اسلوب. تکنیک کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جو اصول استعمال کیے جاتے ہیں, جو طریقہ کار استعمال کیا جاتا ہے, جو معیار استعمال کیا جاتا ہے لکھنے کے لیے. اور اسلوب کا مطلب ہوتا ہے لکھنے کا انداز. کسی بھی ادبی تحریر کو بیان کرنے کے لیے تحریری طور پر الفاظ کی ضرورت ہوتی ہے. اس لیے کسی بھی موضوع کے حوالے سے مناسب الفاظ, یعنی موضوع الفاظ ہوں, مناسب الفاظ ہوں, اور مناسب الفاظ کا مناسب ہی جگہوں پر مناسب ہی استعمال اسلوب کہلاتا ہے. یہ بیٹے اسلوب کی تعریف ہے جو آپ نے ہر حال میں اچھی طرح سے یاد کرنی ہے یہاں تک, ٹھیک ہے؟ آگے دیکھیے, مزید وہ اسلوب کے بارے میں کچھ بتا رہے ہیں, وہ بھی ساتھ شامل کر لیجئے گا. گویا ایک مصنف کے ذہن یا خیال میں جو کچھ ہوتا ہے وہ جس انداز سے اسے تحریری صورت دیتا ہے, ٹھیک ہے؟ اسلوب لکھنے کا انداز ہے نا, تو وہ جس طرح اسے تحریری صورت دیتا ہے اسے اسلوب کا نام دیا جاتا ہے. اسلوب میں نہ صرف ایسے الفاظ کا استعمال ہوتا ہے جو موضوع کے شایان شان ہو, بلکہ ان کی تفہیم, وضاحت و بلاغت, تشریح, آہنگ کو بھی پیش نظر رکھا جاتا ہے, تاکہ تکنیک کے اعتبار سے بھی, یعنی کہ صرف اسلوب ہی نہیں بلکہ آگے دیکھیے تکنیک کے اعتبار سے بھی ایک مخصوص نقطۂ نظر اور مافی الضمیر مکمل طور پر بیان ہو سکے, بالکل مکمل وضاحت کے ساتھ صاف طور پر. اسلوب یا تکنیک میں خیالات کے اظہار پر بھی زور دیا جاتا ہے اور ایسے الفاظ میں بیان کیا جاتا ہے جیسے مصنف کے ذہنی تجربات بلا کم و کاست, یعنی بغیر کوئی کمی کیے یا زیادتی کیے, براہ راست پڑھنے والے کے ذہن تک منتقل ہو سکیں, یعنی اچھی طرح پڑھنے والا ان کو سمجھ سکے. اسلوب یا تکنیک کی تشکیل میں بالعموم 3 عناصر کو اہمیت دی جاتی ہے. کتنے عناصر کو؟ 3 عناصر کو اہمیت دی جاتی ہے. کون کون سے؟ نمبر 1, مصنف کی انفرادی خصوصیت کیا ہے. نمبر 2, عام انسانی رویہ, لوگوں کے ساتھ ان کا کیا ہے, وہ اپنے رویے میں کیسے ہیں. خیال اور زبان کی خصوصیات کیا ہیں, ان کی سوچ, فکر اور خیال کیسے ہیں, اور زبان جو وہ استعمال کرتے ہیں وہ کون سی خصوصیات اور خوبیاں رکھتی ہے. اب آگے دیکھ لیجئے. ہر تخلیق کار اپنے موضوع کے اظہار کے لیے زبان و بیان کی مخصوص لفظی تراکیب, الفاظ, تشبیہات و استعارات کو استعمال کرتا ہے. یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسلوب موضوع کے تابع ہوتا ہے. گویا یہ کیا کہا گیا ہے, گویا یہ کیا کہا گیا ہے, کیا اس میں بیان ہوا ہے اور کیسے کہا گیا ہے. ان دونوں سوالات پر مبنی سمجھ لیں کہ یہ ساری بحث ہوتی ہے, ٹھیک ہے. نصابی کتاب میں دیے گئے شبلی نعمانی کے تعارف اور اوپر بیان کیے گئے اشارات سے استفادہ کرتے ہوئے سیرت نگاری کے حوالے سے شبلی نعمانی کی تکنیک اور اسلوب پر مختصراً روشنی ڈالیں. تو آپ نے کیا جواب میں لکھنا ہے, یہ میں نے مختصراً لکھا ہے اور بہت جلدی میں ابھی لکھا ہے, تو آپ یہ جواب میں لکھ سکتے ہیں. مولانا شبلی نے علی گڑھ یونیورسٹی سے پڑھا تھا.
عربی، فارسی اور انگریزی زبان پر انہیں عبور حاصل تھا۔ مولانا شبلی نے سیرت لکھتے ہوئے شاندار الفاظ و تراکیب استعمال کی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر پہلو اور واقعے کو نہایت سلیقے سے لکھتے ہوئے ایسا اسلوب اپنایا جو سیرت کے اس کام کو ادبی دنیا میں بلند مقام عطا کرتا ہے۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ یہ آگے سوال نمبر 5 سے جو مشق ہے ہماری، انشاءاللہ یہاں سے لے کر اس کا مکمل مشقی حل کل کروا دوں گی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔